अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरसलान खोखर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम टॉक एट 7। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सज्जाद तरीन साहब, इस प्रोग्राम का अहम हिस्सा। आज बड़ा अगर मैं कहूं तो तारीख़ी दिन है। एक लिहाज से बहुत कुछ सीखने को मिलता है इस दिन के हवाले से। एक हिस्ट्री है पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के हवाले से। बहुत बड़ा नाम, कदावर शख्सियत दुख्तर मशरिक़ बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का आज 15वीं बरसी है। आज उनकी शहादत को 15 साल हो चुके हैं उनके। अभी थोड़ी देर पहले गढ़ी खुदा बख्श में इसके हवाले से एक मरकज़ी तकरीब थी और उसमें बिलावल भुट्टो साहब खिताब कर रहे थे। काफ़ी सारी चीज़ें उन्होंने, ज़ाहिर है कि उनकी वालिदा हैं, उन्होंने उस हवाले से बहुत ज़्यादा चीज़ें बात भी की और उनकी पर्सनैलिटी पर भी बात की। लेकिन बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को ये एज़ाज़ हासिल है कि आलम इस्लाम की वो पहली खातून वज़ीर आज़म मुंतखब हुई। ये बहुत बड़ा एज़ाज़ है उनके लिए। उनकी गवर्नमेंट को भी गिराया गया, फिर वो बाहर चली गई, जिला वतनी का दौर अपनाया। हालांकि 86 में जब वो पाकिस्तान आई तो उस वक्त बड़ी उन्होंने ज़ोरदार तहरीक चलाई थी और वो तहरीक देखने के लायक थी। बड़ी तादाद में एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वर्कर बाहर निकला और जिसे जमहूरियत कहें तो हकीकी मानों में सड़कों पर वो जमहूरियत दिखाई दी। उस वक्त के सहाफ़ी इसके गवाह हैं, जिसमें सज्जाद तरीन साहब भी हैं। इन्होंने कवर भी किया उस सारे इवेंट को और एक ट्रेन मूवमेंट भी चलाई बेनज़ीर भुट्टो ने। बड़ी कामयाब ट्रेन मूवमेंट थी। मेरा ख्याल है ये जो तहरीक है इसकी बुनियाद भी बेनज़ीर भुट्टो ने ही पाकिस्तान में डाली। अगर मैं ये कहूँ तो गलत नहीं होगा। जो बड़ी तहरीक है, जो रोड टू रोड तहरीक है, जैसे आजकल आप देखते हैं कि जीटी रोड की कोई तहरीक हो जाती है, कभी कहीं से लॉन्ग मार्च का सिलसिला चल निकलता है, तो इसकी तहरीक की मेरा ख्याल है बुनियाद डालने वालों में बेनज़ीर भुट्टो का नाम भी सरे फहरिस्त है। 2007 में जब वो जिला वतनी काट के वापस आई, 18 अक्टूबर एक ऐसा दिन था जब वो आ रही थी, जयाले खुश थे, कार साज की सड़क थी, हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में लोग वहाँ पर मौजूद थे और मुल्क के कोने कोने से लोग वहाँ पहुँचे थे। उस वक्त उन पर एक हमला हुआ जिसमें वो बच गई और बड़ा ख़तरनाक हमला था वो। लेकिन जब 27 दिसंबर और उसी साल 2007 की बात करूँगा, रावलपिंडी में जब उन पर कातिलाना हमला हुआ तो उसमें वो जाँबर ना रह पाई। उनकी ज़िंदगी, उनकी सियासी बसीरत, सियासी पहलू और मिसाक़ जमहूरियत जैसा एक कामयाब ट्रीटी, जिसके बाद आप देख रहे हैं कि कम अज़ कम पाकिस्तान में अब जो सियासी अदवार हैं वो अपना वक्त पूरा कर रहे हैं। जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स हैं वो अब चल रही हैं और डिक्टेटरशिप का एक रास्ता रुका। ये बात किस हद तक दुरुस्त और किस हद तक इसमें मुबालगा है, ये तो आज ज़रा बात करेंगे तो पता चलेगा। फिर हम बल्दियाती इलेक्शन पर भी कुछ बात करेंगे और फिर जो इस वक्त की खींचातानी चल रही है सियासत में, जिसमें इस्तीफ़ों का मामला है। कौमी असम्बली में 2 बार इस्तीफ़ों की तस्दीक के लिए फ़ोन किया गया आमिर डोगर की जानिब से राजा साहब को, और स्पीकर कौमी असम्बली ज़ाहिर है वो वहाँ पर मौजूद थे तकरीब में, उन्होंने कहा मैं नहीं हूँ। 2 बार रब्ता हुआ। अब देखना ये होगा कि एक ग्रुप की सूरत में PTI की जानिब से लोग जाते हैं। कह तो दिया है कौमी असम्बली के स्पीकर ने कि हमें किसी से कोई मसला नहीं है और अपनी तस्दीक के लिए हमने तो ख़त लिखे थे। वापस आएँ, इस पर बात करते हैं। अब देखेंगे कि पंजाब असम्बली का मामला, 31 दिसंबर के बल्दियाती इलेक्शन एक बार फिर मुलतवी हो गए नून लीग की दरख्वास्त पे। क्या नून लीग के पास लोग मौजूद नहीं हैं बल्दियाती इलेक्शन में जाने के लिए इस्लामाबाद में, या फिर कोई और वजह है कि बार बार नून लीग चाहती है कि इलेक्शन की तरफ अभी ना जाया जाए जो कि बल्दियाती हैं? सज्जाद तरीन साहब, काफ़ी सारी बातें हो गई सर। पहले ज़रा दुख्तर मशरिक़ बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, मैं चाहूँगा सर 86 वाली थोड़ी सी बात आपसे लाजमी करूँ। आप उसके अगर मैं कहूँ एनी शायद तो गलत नहीं है, आपने उसको कवर किया था। देखो अरसलान, मैं आपको अर्ज करूं कि बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की नहीं बैनुल अक़वामी दुनिया की एक बड़ी लीडर थी। जो दुनिया में चंद बड़े लीडर थे उनमें मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का शुमार होता था। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब पैदा हुई तो पाकिस्तान उनकी पहचान था और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब शहीद हुई तो वो पाकिस्तान की पहचान थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब यहाँ आई तो मैं समझता हूँ 86 में नहीं बल्कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के बाद उन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो का अलम अपने हाथ में उठाया और पाकिस्तान में मज़ाहमत की तारीख शुरू की। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जदोजहद जारी की। जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब जेल के अंदर थे तो उनके कारकुन बाहर कोड़े खा रहे थे, फांसियां उनको लग रही थी, तशद्दुद हो रहा था, जेलों में जा रहे थे। भुट्टो खानदान जो है वो अवाम से बहुत जुड़ा हुआ था और ज़ियाउल हक के कोड़े, फांसियां और तशद्दुद भी अवाम को भुट्टो खानदान से जुदा नहीं कर सके। भुट्टो साहब की शहादत के बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मज़ाहमत का अलम उठाया और
محترمہ بےنظیر بھٹو جو ہیں پھر انہوں نے ایک تاریخی جدوجہد کی. انہوں نے 35 سال کے قریب اپوزیشن کی سیاست کی ہے. ان کی زندگی میں 2 چھوٹے چھوٹے اقتدار ہیں حکومت کے. اس کے علاوہ انہوں نے پوری اپنی زندگی جو ہے وہ مزاحمت کی سیاست کی ہے اور ان کی زندگی جدوجہد میں گزری ہے. ٹھیک ہے. اچھا ترین صاحب معذرت قطع کلامی، آپ اپنی بات بھی مکمل کیجیے گا، اپنے ناظرین کو بھی بتا دیں. آپ کو بھی ترین صاحب ڈاکٹر اسرار شاہ صاحب سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کے، انہوں نے بھی ہمیں جوائن کر دیا ہے. میں چاہوں گا اگر آپ کو بات کرنا چاہیں ترین صاحب تو پہلے آپ ان سے کر لیں. ڈاکٹر صاحب، آپ 27 دسمبر کو محترمہ بےنظیر بھٹو کے ساتھ سٹیج پہ تھے. اس وقت آپ جب محترمہ سٹیج پہ تھی تو محترمہ کے جو احساسات اور جذبات تھے ان کے بارے میں ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیں. دیکھیے، جو بات اپیرنٹلی ہے، ایک تو وہ جلسہ ماشاءاللہ بہت وائبرنٹ تھا اور شہید محترمہ بےنظیر بھٹو بہت خوش تھی. اور ڈیفینیٹلی جب اتنا بڑا جلسہ، اتنا بڑا کراؤڈ، اتنا بڑا پبلک اور ایک تھریٹ اور خوف کا ایلیمنٹ موجود ہو اور اس کے باوجود بھی عوام کا جمع غفیر جو ہے شہید محترمہ کی تقریر کو سننے آیا، تو وہ پھر ان کا ایک تلسم تو تھا نا. تو وہ قدرت میں بھی دیکھا اور محترمہ اپنے آنکھوں سے دیکھ رہی تھی. اینڈ شی ہیز سچ اے بیوٹیفل بلشنگ آئیز کہ میں ان کے قریب بالکل بیٹھا ہوا تھا، بالکل قریب بیٹھا ہوا تھا اور میں ان کے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا. ان کے چہرے پر اتنا نور تھا، اتنا نور تھا کہ میں نے اپنی زندگی میں اتنا نور کبھی کسی خاتون کے چہرے پر نہیں دیکھا. جی. تو اس سے پہلے ان کے جو میرے حوالے سے جذبات تھے، انہوں نے تقریر سے پہلے انہوں نے کہا کہ رحمان اسرار کو میرے پاس لاؤ. تو رحمان ملک میری ویل چیئر لے کر مجھے بی بی کے پاس لے گئے. تو شہید بی بی جس طرح ایک ماں یا بڑی بہن ہوتی ہے، اس طرح میرے ساتھ سر جوڑ کر بیٹھ گئی اور مجھ سے کہہ رہی کہ اسرار مجھے بتاؤ تم کمپلین کیسے کر رہے ہو. میں نے کہا شہید میں نے کہا بی بی صاحبہ، میں کارکنوں کا بہت مشکور ہوں، بیچارے کاندھوں پہ اٹھا کے دوسری منزل تک لے جاتے ہیں. تو میری کوشش یہ ہے کہ میں جیت کر میں آپ کے قدموں میں پھینکوں. تو مجھے کہنے لگی اسرار شاہ، اب یہ ان کی تقریر سے پہلے اور شہادت سے پہلے ایک میں واحد آدمی ہوں جنہوں نے ان کو بلایا اور ان سے گفتگو کی. تو مجھے کہتی اسرار شاہ، میری خواہش ہے کہ میں تم جیسے بہادر کو پارلیمنٹ کے فلور پہ دیکھوں. خدا گواہ ہے، یہ ان کی وش، ان کی خواہش تھی ایک شہیدہ کی. اللہ میاں ان کے درجات بلند کرے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک چیز آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا، 18 اکتوبر کے بعد جب انہیں بہت زیادہ تھریٹس تھیں، انہیں کہہ دیا گیا تھا، ان کی بڑی وہ نڈر خاتون تھیں، تو یہ بتائیے گا کہ اس جلسے میں جانے سے پہلے بھی انہیں بتایا گیا تھا، تو کیا ان کے کیا تاثرات تھے اس حوالے سے کہ جو تھریٹس ہیں، جو معاملات تھے، ان کو اس سے پہلے حملہ ہو چکا تھا 18 اکتوبر والا، تو کوئی بہت پرانی بات بھی نہیں تھی وہ؟ دیکھیے، بات سیدھی ہے کہ بلڈ کا فرق ہوتا ہے. وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی بیٹی تھی، اس نے تاریخ، لٹریچر، ادب، ہسٹری اور شاعری کی آنکھ کو بتایا کہ میں محترمہ بےنظیر بھٹو ہوں. لاکھ تھریٹ آنے کے باوجود بھی محترمہ بےنظیر بھٹو لیاقت باغ پہنچی. اور یہی ان کا ایک بہادر ہونے کی دلیل ہے. ایک شہید ذوالفقار علی بھٹو ہونے کی بیٹی، انہوں نے ثابت کیا کہ میں جس طرح میرا باپ جو ہے بہادری سے سولی پر چڑھ گیا، اس طرح میرے اوپر جتنے مرضی تھریٹ کر لو، چاہے موت کے تھریٹ میرے اوپر مڈلا رہے ہوں، لیکن جو میری ڈیسٹینیشن ہے وہ میں اپنی منزل کی طرف پہنچوں گی. لیکن دکھ یہ ہے کہ شہید بی بی تو چلی گئی،
इस मुल्क के गरीबों का, इस मुल्क के मजदूरों का, इस मुल्क के बेकसों का, सबका कत्ल हो चुका हुआ है। इस शहीद का कत्ल नहीं हुआ, शहीद तो फिर भी जिंदा है, शहीद तो घड़ी खुदा बख्श में भी जिंदा है, लेकिन खुदा गवाह है इस मुल्क के गरीब की आइन और सिस्कियों का कत्ल हुआ है, और उसके कातिलों को अल्लाह मियां बर्बाद करे। जी तरीन साहब। डॉक्टर शाह आप ये बताइएगा कि आप मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के साथ रहे हैं, जो उनकी मज़ाहमत की सियासत थी, 35 साल मज़ाहमत की, 2 छोटे छोटे इक़्तिदार हैं, वो मज़ाहमती किरदार के बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए सज्जाद तरीन साहब, मज़ाहमती किरदार जो है आज के मारूजी हालात में मुझे नहीं समझ आती कि वो किस तरह सस्टेन रखा जा सकता है उस मज़ाहमती किरदार को। उसके लिए किरदार चाहिए, उसके लिए अमल चाहिए, उसके लिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पैदा किए हुए वो वर्कर चाहिए जो लालच से आजाद थे, जो लोग जमा और तफरीक से पॉलिटिक्स नहीं करते थे, जज्बों से पॉलिटिक्स करते थे। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रोमांटिक पॉलिटिकल वर्कर पैदा किए, उसी रोमांस के नतीजे में लोग सूलियों पर चढ़े, उसी रोमांस के नतीजे में लोगों ने खुदसोजियां की। अच्छा डॉक्टर साहब, आपसे भी ये सवाल है मेरा और तरीन साहब से भी। पहले मैं चाहूंगा जरा तरीन साहब इस पर जवाब दे लें। तरीन साहब, आपको भी लगता है कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के जाने के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को काफी डैमेज पहुंचा? देखिए मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जो थी, जिस कद काट की मोहतरमा बेनजीर भुट्टो लीडर थी, उस कद काट का पीपल्स पार्टी में कोई लीडर नहीं था, और उनको मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के स्टेज पर आने के लिए काफी टाइम चाहिए। फिर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को जो हालात मिले और जिन हालात का उन्होंने मुकाबला किया, जिसकी डॉक्टर साहब भी बात कर रहे थे, मतलब कोड़े, फांसियां और तशद्दुद के बावजूद लोग जो थे वो भुट्टो खानदान के साथ मिले हुए थे, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के साथ खड़े हुए थे। ये उनका वो जो मज़ाहमती किरदार था, उस मज़ाहमती किरदार की वजह से अब मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के स्टेज पर आते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी को एक टाइम लगेगा, क्योंकि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो बहुत बड़े एक कदावर शख्सियत थी। जाहिर है उनकी शख्सियत तक आते हुए बड़ा टाइम चाहिए था। बिलावल अभी बहुत नौजवान है, लेकिन बिला आखिर पीपल्स पार्टी का कोई भी लीडर हो, चाहे बिलावल भुट्टो हो चाहे जरदारी साहब हो, जब वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सीट पर बैठेंगे तो वो उनको फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासत करनी पड़ेगी। बेशक अंजाम जुल्फ़िकार अली भुट्टो का हो, वो भी उनको फिर कबूल करना पड़ेगा, क्योंकि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान की सियासत में जो स्टेज सेट किया, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो उस स्टेज से ऊपर गई। बहुत सारे सियासी तज्जिया निगार, बहुत सारे सियासी दानिशवर जो हैं, उनका ये ख्याल है कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत जुल्फ़िकार अली भुट्टो से बड़ी शहादत थी। अब और उनका जो रोल था जुल्फ़िकार अली भुट्टो से बड़ा रोल था। अब बिलावल भुट्टो जरदारी को जाहिर है उस रोल तक आते हुए बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। पंजाब में हालात अच्छे नहीं हैं, लोग नाराज हैं, लोगों को साथ मिलाने के लिए और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के लिए तक पहुंचने के लिए काफी टाइम दरकार होगा। ठीक हो गया तरीन साहब, मैं चाहूंगा जरा डॉक्टर इसरार साहब भी हमारे साथ हैं, आप भी हमारे साथ हैं। वापस आते हैं ब्रेक से, तो इस पर ज़रा डॉक्टर इसरार साहब का व्यू भी लूँगा, और फिर 96 में फारूक लगारी साहब ने अपनी ही हुकूमत, यानी अपनी तरफ से नामजद करदा सदर ने अपनी हुकूमत ख़त्म की, कैसे लगा ये झटका और फिर इससे क्या कुछ सीखा, फिर ज़रा मिसाक जमहूरियत पर भी बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। सजाद तरीन साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर इसरार शाह साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, सजाद तरीन साहब से जो सवाल किया था वही आपसे, एक तो ज़रा ये भी हमें बताइएगा कि क्या पीपल्स पार्टी को वाकई में बहुत डैमेज पहुंचा? अब पीपल्स पार्टी को आप समझते हैं कि वक्त लगेगा बिलावल भुट्टो की क़यादत में? और दूसरा ज़रा आगे चल के इस पर भी बात करेंगे कि 96 में क्या कुछ हुआ और फिर उससे क्या डैमेज पहुंचा था, क्या सीखा गया उससे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या सीखा, मोहतरमा ने क्या सीखा उस हुकूमत के खात्मे से। ज़रा आप पहले इस पर बात कर लें कि पीपल्स पार्टी को कितना डैमेज पहुंचा। देखिए, पहली बात है कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जो शख्सियत थी, जो पर्सनैलिटीज थी, उनको बिल्ड होने के लिए, उनको बनने के लिए एक एटमॉस्फेयर की जरूरत थी, और उस एटमॉस्फेयर में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा ने
ایک بہادر خاتون ہونے کا اپنے آپ کو اپنے عمل کے ذریعے ثابت کیا. جس وقت یہاں پر لوگوں کو کوڑے لگ رہے تھے، کارکن جو ہے جس وقت جیلوں میں تھے، تو محترمہ بے نظیر بھٹو بھی لانڈی جیل کے اندر پڑی ہوئی تھی اور ان کے جسم پر چھالے تھے، لیکن محترمہ نے کمپرومائز نہیں کیا. اور یہ بات میں سجاد ترین صاحب سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ سجاد ترین صاحب نے کہا کہ محترمہ واقعی مزاحمتی سیاست کا ایک سمبل تھی. اگر محترمہ مزاحمتی سیاست کا سمبل نہ ہوتی تو پاکستان کے اندر تحریک ہو سکتا ہے جنم ہی نہ لیتی. محترمہ کی تحریک کو جنم کرنے کے لیے سب سے بڑا رول جو ہے وہ بیگم نصرت بھٹو صاحبہ کا تھا، اور اس کے بعد اس علم کو محترمہ بے نظیر بھٹو نے آ کر بڑی خوبصورتی سے سنبھالا اور ثابت کیا. اب رہی بات فاروق لغاری کی، تو فاروق لغاری صاحب ایک ٹپیکل فیوڈل اور روایتی جاگیردار تھے، اور لوگ کہتے تھے کہ جاگیرداروں پر ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے وقت اور حالات کے ساتھ بتا دیا کہ جس وقت یہ اس طبقات کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو ایجنسیاں خود پیمپرڈ کرتی ہیں، خود اپلفٹ کرتی ہیں، خود ان کے امیج بناتی ہیں. لیکن سر سیکھا کچھ اس سے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے کچھ سیکھا اس گورنمنٹ کے جانے سے؟ فطری بات ہے، جس وقت آپ اپنے ہی ٹرسٹ وردی آدمی کو پریزیڈنٹ بنائیں گے اور وہ پریزیڈنٹ آ کے آپ کی اپنی گورنمنٹ کو ایبالش کر دے گا، تو پھر سمجھ آ جائے گی کہ کہاں پر کمی ہے، کہاں پر کوتاہی ہے. کیا مردم شناسی کا کوئی فیکٹر تو نہیں ہے. لیکن ایسا ہی ہوا کہ وہ لوگ جو اندرون خانہ اسٹیبلشمنٹ کے سہاروں پر اور اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پر ناچ رہے ہوتے ہیں، وہ ایک وقت آتا ہے اپنا رول ادا کر دیتے ہیں. ترین صاحب، فاروق دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ فاروق لغاری جو تھے وہ ایک کیونکہ جاگیردار تھے اور محترمہ بے نظیر بھٹو ان کو صدر نہیں بنانا چاہتی تھی. یہ مطلب بات کسی اور نے نہیں، مجھے خود محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا محترمہ بے نظیر بھٹو جنرل بابر کو یا کسی اور ایک دو اور نام ہے ان کو بنانا چاہ رہی تھی. حالات یہ تھے کہ آج وہ لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم سیاست میں مداخلت نہیں کر رہے، ان کا بہت دباؤ تھا، ان کا بہت پریشر تھا، اور فاروق لغاری اصل میں اسٹیبلشمنٹ کے کینڈیڈیٹ تھے. حالات ایسے تھے کہ ان حالات میں محترمہ بے نظیر بھٹو کو کمپرومائز کرنا پڑا، اور فاروق اپنی ہی پارٹی کے ایک آدمی کو یہ جانتے ہوئے کہ یہ کسی بھی وقت کچھ کر دے گا، اور وہ اس کے باوجود ان کو بنایا. اور یہ فاروق خان لغاری کو بنانے سے پہلے جب آصف علی زرداری صاحب نواب اکبر خان بگٹی کے پاس گئے تو نواب اکبر خان بگٹی نے آصف علی زرداری صاحب کو یہ بات کہی کہ فاروق لغاری کو نہ بناؤ، یہ آپ کو ڈسے گا. اور لیکن ان کو پتہ ہونے کے باوجود، کیونکہ بعض حالات ایسے ہو جاتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے جو ایک کھیل ہوتے ہیں وہ ایسے بن جاتے ہیں کہ آدمی چاہتے ہوئے بھی نہیں کر سکتا، لیکن فاروق لغاری کو بنانا پڑا. اس کے باوجود محترمہ کو یہ امید بہت تھی کہ یہ پارٹی کے ساتھ کوئی غداری نہیں کریں گے، لیکن فاروق لغاری نے پارٹی کے ساتھ غداری کی اور اپنی ہی پارٹی کی حکومت جو ہے وہ ڈسمس کر دی. لیکن پیپلز پارٹی نے اس سے بہت سیکھا. آپ کا سوال تھا کہ کیا سیکھا؟ پیپلز پارٹی نے اس سے بہت سیکھا، اور محترمہ بے نظیر بھٹو نے نواز شریف کے ساتھ تمام تر اختلافات ہونے کے باوجود وہ 8ویں ترمیم جو ایک تلوار تھی صدر کے پاس، وہ کسی وقت کسی بھی منتخب حکومت کو اور پارلیمنٹ کو ختم کر سکتے تھے، وہ ختم کی. میں سمجھتا ہوں یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا بہت بڑا کارنامہ تھا. ٹھیک ہے. اچھا ترین صاحب، اب ذرا اس پر بھی بات کرتے ہیں. مساق جمہوریت، ضلع وطنی کی زندگی، میاں نواز شریف اور شہباز شریف کی واپسی کا راستہ بھی وہی مساق جمہوریت بنا. محترمہ بے نظیر بھٹو کی بڑی جدوجہد رہی ضلع وطنی میں، وہ لائف کیسی رہی؟ پھر ذرا تھوڑا سا آگے چلیں گے اور پھر واپس آئیں گے 2007 پر بھی. ڈاکٹر صاحب، ضلع وطنی کی زندگی، پھر مساق جمہوریت اور پھر پاکستان آنا، کیسے دیکھا آپ نے؟ دیکھیے صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ جس وقت اس ملک کی اس وقت کی دونوں سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹیز کو مار پڑ رہی تھی، تو ایک وقت آیا کہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے ان کو خود سمجھایا، نواز شریف والوں کو اور میاں نواز شریف اور شہباز شریف کو، کہ الٹیمیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا ویژن تھا کہ اس ویژن کے نتیجے میں
ایک میثاق جمہوریت کا ایک معاہدہ جو ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچا، اور اسی ہی کے معاہدے کے نتیجے کے اندر مشرف کی ایلیمینیشن اقتدار سے ہوئی، ادروائز وہ کبھی نہ ہوتی۔ اچھا، 18ویں ترمیم کا ذکر کیا، 58(2)B کا ذکر کیا ترین صاحب نے، اس سے کتنی کامیابی حاصل کی؟ آپ کو لگتا ہے کہ تمام جو ڈیموکریٹک سیٹ اپ ہے اس کے لیے یہ بڑی کامیابی تھی 18ویں ترمیم؟ جی بالکل، میں کہتا ہوں کہ اگر کوئی بھی چیز پارلیمان کرتی ہے تو وہ کسی نہ کسی عوامی حقوق کے پہرائی کے اندر ہوتی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا ترین صاحب، سر یہی آپ سے میثاق جمہوریت والا معاملہ، میں آپ کو عرض کروں ارسلان کے محترمہ بے نظیر بھٹو کو جب 17 سیٹوں پہ محدود کیا گیا اور میاں نواز شریف کے پاس ان کی دوسری حکومت میں جب ان کے پاس 2/3 اکثریت ان کو دلوائی گئی تو محترمہ بے نظیر بھٹو کا قومی اسمبلی میں ایک بہت تاریخی خطاب تھا، جو پہلا خطاب تھا جس دن اجلاس ہوا، اور اس کے بعد پہلے انہوں نے کہا گڈ لک نواز شریف، تم ملک اور آئین کے لیے کام کرو، ہم تمہارے ساتھ ہوں گے۔ اس کے بعد محترمہ کی وہ تقریر جو ہے ابھی بھی قومی اسمبلی میں ریکارڈ موجود ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ میاں صاحب ایک بات کا آپ یاد رکھیے گا، پہلے یہ آپ کے ہاتھ سے مجھے نکالیں گے اور پھر یہ آپ کو نکال دیں گے۔ یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا تاریخی جملہ تھا، اور اس کے بعد وہی ہوا، محترمہ بے نظیر بھٹو جلا وطن ہو گئیں، اور پھر 12 اکتوبر 99 کو دیکھا کہ جناب مشرف نے میاں نواز شریف کو، ملک کے ایک منتخب وزیر اعظم کو، ان کا تختہ الٹ دیا گیا اور فوجی جرنیلوں نے ان کو گرفتار کر لیا گیا، اور محترمہ بے نظیر بھٹو کی وہ بات سچ ثابت ہوئی جو انہوں نے کہا تھا کہ پہلے یہ آپ کے ہاتھ سے مجھے نکلوائیں گے اور پھر یہ آپ کو نکال دیں گے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو نے یہ ان کو بتایا کہ ہمیں پاکستان کے جو بنیادی انسانی حقوق ہیں، پاکستان کا آئین ہے، پاکستان کی اقلیتیں ہیں، ان کے لیے ہمیں کام کرنا ہے۔ اور جب میاں نواز شریف صاحب اقتدار سے باہر آئے تو سہیل وڑائچ صاحب کی کتاب موجود ہے جس میں انہوں نے بتایا کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ پہ محترمہ بے نظیر بھٹو اور ان کے خاندان کے خلاف مقدمات بناتا رہا۔ جس طرح آج خان صاحب کہتے ہیں کہ نیب تو میرے کنٹرول میں نہیں تھا، نیب تو جنرل باجوہ ہینڈل کر رہے تھے۔ یہ ہر وزیر اعظم جو ہے یہی گلہ کرتا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو اور میاں نواز شریف کی اسٹرگل اور میثاق جمہوریت کے بعد یہ صورتحال بن گئی ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ نے خود یہ کہا ہے کہ ہم نیوٹرل ہو گئے ہیں اور ہمارا کوئی رول نہیں ہے۔ لیکن ایک بات تو ہے ترین صاحب کہ اس میثاق جمہوریت کے بعد کم از کم اسمبلیوں نے اپنی مدت بھی پوری کی ہے۔ بے شک وزیر اعظم بدلتے رہے، کوئی ایک وزیر اعظم نہیں رہا، لیکن اسمبلیاں اپنی مدت پوری کر گئیں۔ نہیں، یہ جو اسمبلیاں مدت پوری کرتی ہیں، لیکن اسٹیبلشمنٹ جو پہلے 58(2)B کے ذریعے جو ہے وہ وزیر اعظم کو گھر بھیجتی تھی، اس کے بعد انہوں نے نیا راستہ تلاش کر لیا، وہ عدالتوں کا راستہ تلاش کر لیا کہ عدالتوں کے ذریعے جو ہے وہ وزیر اعظم کو نکالتی رہی۔ مطلب جس طرح یوسف رضا گیلانی صاحب کو نکالا گیا، اس کی تو کوئی مثال ہی نہیں ملتی، لیکن انہوں نے ان کو نکال دیا۔ اسی طرح نئے نئے راستے آتے رہے، لیکن جو سٹرگل کرنے والے لوگ تھے وہ سٹرگل کرتے رہے، اور اسٹیبلشمنٹ کو آج وہ اس سطح پر لے آئے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ اب ہم نیوٹرل ہیں، ہمارا کوئی رول نہیں۔ آج بلاول بھٹو زرداری نے جو تقریر کی، میں سمجھتا ہوں ایک بہت جامع تقریر تھی، اور انہوں نے ملک کے تمام مسائل جو ہیں ان کا ذکر کیا، اور انہوں نے ایک سوال بھی پوچھا۔ انہوں نے کہا آخر وہ کون سا کھلاڑی تھا، کس کھلاڑی کے کہنے پر، کس کی اجازت پر دہشت گردوں کے سامنے گھٹنے ٹیکے گئے۔ ٹھیک ہے، چلے ترین صاحب ذرا اور بھی اس پہ بات کر لیتے ہیں، اس پہ اور بھی بات کر لیں گے، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو اور بھی میٹرز ہیں ان پر بھی بات کریں گے اور اس پر بھی کچھ بات کریں گے۔ ویلکم بیک جی۔ ڈاکٹر اسرار صاحب، ڈائریکٹلی سوال آپ سے 2007 پر ذرا واپس آتے ہیں۔ میثاق جمہوریت کی بات ہو گئی، گورنمنٹ کی بات ہو گئی، محترمہ بے نظیر بھٹو کی 88 کی گورنمنٹ ہو، 93 کی ہو، یہاں پہ 96 میں جو کچھ ہوا اس پر ہو گئی بات، میثاق جمہوریت کے اہم پہلوؤں پر ہو گئی، امینڈمنٹس پر ہو گئی، 18ویں ترمیم پر۔ 2007 سر، 2007 ایک تو وہ سانحہ، اس کے بعد گورنمنٹ کا آ جانا پاکستان پیپلز پارٹی کا، ظاہر ہے کہ لوگ بڑے غصے میں تھے، غم و غصے میں تھے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اسٹرینتھن ہونا چاہیے تھا اس کے بعد، جو اب نہیں ہو پائی اب تک اس طرح سے جیسے اسے ہو جانا چاہیے تھا؟ دیکھیے، جو آلریڈی پہلے باتیں ڈسکس ہو چکی ہیں کہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی اتنی بڑی ٹراوری پرسنالٹی تھی کہ اس پرسنالٹی اور اس گیپ کو فل کرنا
नहायत नामुमकिन था। लेकिन उस सारे मारूसी हालात में भी आसिफ अली जरदारी साहब ने एक अच्छे अंदाज में एक अपनी गुड गवर्नेंस दी, और यूसुफ रजा गिलानी साहब आए और उसके बाद परवेज अशरफ साहब आए, और एक अच्छा सिस्टम। मैं नहीं समझ रहा हूँ कि अगर आज के साथ उसकी कंपैरेटिव स्टडी किया जाए तो वो आज का जो उस वक्त का दौर था, दैट वाज फार बेटर देन आज। उस वक्त की गवर्नेंस बहुत अच्छी थी, उस वक्त की लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बहुत अच्छी थी। हालांकि हर मोड़ पर, हर सतह पर साजिशें फेस हो रही थी, हर जगह पर चीजों को फेस किया जा रहा था। लेकिन इस सारी चीजों के बावजूद भी, उन नामसाइद हालात के बावजूद कि जिस वक्त शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो हमसे जुदा हो गई हूँ और वो हमसे चली गई हूँ, और उस वक्त इक़्तिदार को स्टेबल रखना, और बिलखुसूस जो सिंध के अवाम का गुस्सा था, और उस गुस्से को जिस तरीके से आसिफ अली जरदारी साहब ने सबसाइड किया और पाकिस्तान खपे का नारा लगाकर एक नई रूह दी और एक नया अंदाज से इस पाकिस्तान को चलाने की कोशिश की। अब देखना ये है कि आज के इस मारूजी हालात में वो फिक्र और वो सोच जो शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की सोच थी, जो शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की फिक्र थी, क्या उस जुल्फिकार अली भुट्टो की फिक्र और सोच पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वापस आती है या नहीं आती? बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर इसरार शाह साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हमारे साथ मौजूद थे। तरीन साहब, सर अब जरा बात करेंगे, पहले तो मैं चाहूंगा सर बल्दियाती इलेक्शन पे थोड़ी सी बात कर लें। 31 दिसंबर की डेट थी, अब फिर वो मअतल हो गया वो मामला, अब आगे चला गया, मुलतवी हो गया है वो मामला। नून लीग क्यों बार बार नहीं करवाने दे रही ये इलेक्शन, जो कि बल्दियाती इलेक्शन है इस्लामाबाद के? आप क्या समझते हैं सर, के लोग पूरे नहीं है, कैंडिडेट्स पूरे नहीं है, या फिर कोई और वजह है? नहीं, कैंडिडेट वाली बात नहीं है। पहले भी आपको पता है कि यहाँ सब पहला मेयर जो था मुस्लिम लीग नून ही का था। असल में हुकूमत ने एक नई हल्का बंदी की है, उस नई हल्का बंदियों में कुछ इजाफा हो गया हल्कों में। हुकूमत का ख्याल ये था कि अब जो, क्योंकि हल्का बंदियों में इजाफा हो गया है, तो अब नए कैंडिडेट्स जो हैं वो भी हैं और उन हल्कों को भी शामिल किया जाए। हुकूमत ये चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं वो आगे आएं। देखें, दूसरी बात ये वैसे कोई भी हुकूमत हो वो कोशिश ये करती है कि बल्दियाती इंतखाबात ना हो, क्योंकि बल्दियाती इंतखाबात से पता नहीं हमारी ये जो सियासी क़यादत है ये क्यों घबराती रहती है। बल्दियाती इंतखाबात होने चाहिए, और यही मैं समझता हूँ वो बुनियाद है जहाँ से लोग आगे जमहूरी इदारों में भी आते हैं और जमहूरियत भी सीखते हैं, और ये वो इदारे हैं जो अवाम की खिदमत भी करते हैं और अवाम को उनके जो मसाइल हैं उनकी दहलीज पर हल करने का मौका मिलता है। लेकिन मैंने ये देखा है कि पाकिस्तान में जितनी भी सियासी पॉलिटिकल लीडरशिप है, ये पता नहीं चाहे पंजाब में हो, चाहे सिंध में हो, चाहे कहीं और हो, वो बल्दियाती इंतखाबात कराने से कोशिश करते हैं कि ना हो, कोई ना कोई बहाने तलाश करते रहते हैं। इंतखाबात होने चाहिए, और मैं ये समझता हूँ कि अब जिस तरह हमारे कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के इंतखाबात आइन में दर्ज हैं, इन बल्दियाती इंतखाबात को भी कोई आइनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए ताकि कोई रोक ना सके और ये सिलसिला चलता रहे। बल्दियाती इलेक्शन जो हैं वो होते रहें ताकि लोगों के जो मसाइल हैं उनके गली महल्ले पर हल होते रहें। अच्छा तरीन साहब, चूंकि अदालत ने तो इख्तियार दे दिया इलेक्शन कमीशन को, आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर बड़े बरहम हुए तमाम सियासी पार्टियों के हवाले से। उन्होंने कहा कि चाहे सिंध हो चाहे यहाँ हो, हम जब भी इलेक्शन करवाने लगते हैं तो कोई ना कोई आड़े आ जाता है, रोड़े अटका देते हैं इसके सारे मामले में। अब ये 2 बार कह चुके हैं कि हल्का बंदियाँ हो चुकी हैं, आबादी बढ़ गई। उन्होंने कहा कि ठीक है, इसका एतराफ़ कर लेते हैं कि आबादी बढ़ गई, लेकिन इलेक्शन होने चाहिए। फिर वो समात थोड़ी देर के लिए मुलतवी हुई, जब वापस आए तो वही फैसला हुआ कि 31 को इलेक्शन नहीं होंगे। आने वाले दिनों में भी इलेक्शन हो जाते हैं, जब भी इसकी डेट आती है, हल्का बंदियाँ हो जाती हैं। तो जो सिटिंग गवर्नमेंट है, आप देख रहे हैं इसको कोई फ़ायदा है, या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पलड़ा थोड़ा भारी देख रहे हैं सारे मामले में? नहीं, मैं नहीं समझता कि बल्दियाती इंतखाबात में कोई पीटीआई का पलड़ा भारी होगा। इसमें नून लीग के जो लोग हैं वो काफ़ी मुतहरक हैं, और
خاص طور پر یہ سارا کریڈٹ جو ہے ڈاکٹر طارق فضل کو جاتا ہے، جو مطلب سارے وہاں کینڈیڈیٹس کا فیصلہ کر رہے ہیں۔ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ پیپلز پارٹی کے پاس اس شہر میں کینڈیڈیٹ نہیں ہے۔ 101 کے قریب حلقے تھے جو پہلے الیکشن اناؤنس ہو چکے تھے ان میں، اور پیپلز پارٹی کے پاس کو 12-14 کینڈیڈیٹ تھے، باقی کینڈیڈیٹ ہی نہیں تھے۔ مسلم لیگ نون کے پاس بھرپور کینڈیڈیٹ تھے یا پی ٹی آئی کے پاس بھرپور کینڈیڈیٹ تھے۔ دیکھیں، کسی کا یہ کہنا کہ جی فلاں پارٹی کا بھرڑا بھاری، الیکشن سے پہلے کچھ نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ جب تک لوگ ووٹ نہیں ڈالتے اور ووٹوں کی گنتی نہیں ہو جاتی، پہلے پیشن گوئی نہیں کی جا سکتی۔ بلدیاتی انتخابات میں چھوٹے حلقے ہوتے ہیں، لوگ برادریوں پر، رشتہ داریوں پر، تعلق داریوں پر، محلے داریوں پر تقسیم ہوتے ہیں۔ وہ کیونکہ عام الیکشن نہیں ہوتے جس میں لوگ پولیٹیکل پارٹیوں کو ان کے منشور پر ووٹ دیتے ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے لوگ مختلف گروہوں میں تقسیم ہوتے ہیں اور ان کے مفادات ہوتے ہیں۔ تو اس کے لیے کسی پارٹی کے بارے میں کوئی حتمی رائے دینا میرے خیال میں ممکن نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا جی، پی ٹی آئی کے استعفوں کا معاملہ، قومی اسمبلی سے، اس کے بعد پنجاب کی سچویشن، علیم خان اور وزیر اعظم کی متوقع ملاقات، ان ساری چیزوں پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک جی۔ بلدیاتی انتخابات اور اس وقت جو رول ہے پولیٹیکل پارٹیز کا ٹورڈز پالیٹکس، کیا یہ جسٹیفائی کر رہا ہے معاشی حالات کو دیکھتے ہوئے، اس ملک کی سچویشن کو دیکھتے ہوئے، سیکیورٹی حالات کو دیکھتے ہوئے، جس طرح سے یہ اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں، تو کیا یہ ذمہ داریاں نبھانا کہیں گے یا پھر غفلت کہیں گے؟ ترین صاحب، بہت سارے سوالات آج کل اٹھ رہے ہیں بہت ساری چیزوں پر، تمام سیاسی پارٹیوں پر، چاہے وہ نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں ہوں یا پھر تحریک انصاف ہو، سب پہ سوالات اٹھ رہے ہیں۔ جو حالات ہیں، کبھی بلدیاتی الیکشن آپ دیکھتے ہیں کہ حیدرآباد اور دیگر علاقوں میں بھی معاملات یوں ہی چلتے رہے کہ پولیس نہیں ہے، سیلاب زدگان کے لیے پولیس کو لگا دیا گیا ہے، دیگر معاملات ہیں، وہاں بھی یہی چلتا رہا، یہاں بھی یہی چلتا رہا۔ اب جو قومی اسمبلی کے انتخابات ہونے ہیں، جس کی وجہ سے پنجاب اسمبلی توڑی جانے کی بات ہو رہی تھی اور کے پی کے اسمبلی توڑی جانے کی بات ہو رہی تھی، تو کیا پریکٹس کیا ہونے جا رہی ہے؟ یہ کیا پریکٹسز ہیں؟ دیکھو، میں سمجھتا ہوں ارسلان، یہ اب جو بلدیاتی انتخابات کو ایک قسم کا ٹالا جا رہا ہے کہ ابھی نہ کرائے جائیں، 2-3 مہینے کے بعد جو ہے وہ ملک میں عام الیکشن کی کمپین جو ہے وہ شروع ہو جائے گی بہت تیزی سے، تو پھر بلدیاتی انتخابات شاید درمیان میں کہیں رہ جائیں گے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ اس کے بعد پھر مارچ میں جو ہے آپ کو پتہ ہے رمضان شروع ہو جائے گا، تو اس کے بعد بجٹ کی تیاریاں اور ساتھ ہی انتخابی مہم شروع ہو جائے گی، تو بہت 2-3 مہینے کے بعد پھر الیکشن ہو جانے ہیں۔ تو یہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ پولیٹیکل پارٹیاں یہ کوشش کر رہی ہیں کہ عام الیکشن تک بلدیاتی انتخابات کو ٹالا جائے، اور اس کے بعد پھر جو بھی حکومت منتخب ہو کے آئے وہ یہ فیصلہ کرے کہ بلدیاتی انتخابات کب کرانے ہیں۔ اچھا ترین صاحب، اس میں ذرا یہ ایڈ کر دیں، اس کا مطلب یہ بات درست ہے جو چیف الیکشن کمشنر نے کہا ہے کہ بلدیاتی انتخابات وقت پر ہونے چاہیے، لیکن اس میں مزاحمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے ہمیں؟ دیکھیں، میں آپ کو عرض کروں کہ میں نے پہلے بھی یہ بات کہی ہے کہ میں بلدیاتی انتخابات وقت پر کرانے کے لیے صرف ایک ہی حل ہے کہ اس کو آئین کا حصہ بنایا جائے اور پاکستان کے آئین میں یہ شامل کیا جائے کہ جس طرح بلدیاتی عام انتخابات ہیں قومی اسمبلی کے یا صوبائی اسمبلی کے، بالکل وہ ہر جنگ کا ماحول ہو وہ ہونے اپنے وقت پر، اسی طرح بلدیاتی انتخابات بھی ہونے چاہیے۔ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جی ان کو فلاں وجہ ہے اس وجہ سے روک دیا جائے۔ یہ پولیٹیکل پارٹیاں حکومت میں ہوں، اپوزیشن میں ہوں، مختلف بہانے تو تراشتی رہتی ہیں، لیکن جب تک ان کو آئین میں ڈال دیا جائے، آئین میں شامل کر دیا جائے اور آئین کی ضرورت بنا دیا جائے کہ لازمی ہوگا، یہ آئین کا حصہ ہو جائے گا، تو پھر میرے خیال یہ پولیٹیکل پارٹیاں بے بس ہو جائیں گی۔ ورنہ ان کے پاس اگر اختیار رہا تو یہ اسی طرح ہی ٹالتے رہیں گے کہ جی اب کبھی کہیں گے سیلاب آ گیا ہے، کبھی کہیں گے جی کرونا آ گیا ہے، کبھی کہیں گے جی ہمارے پاس پولیس فورس نہیں ہے، کبھی ہمارے پاس یہ چیز نہیں ہے، تو یہ اسی طرح بلدیاتی انتخابات کو ٹالتے رہیں گے، ملتوی کراتے رہیں گے اور اپنے مقاصد پورے کرتے رہیں گے۔ بالکل ٹھیک بات ہے۔ آئین کا آرٹیکل 148 تو یہ واضح کہتا ہے کہ لوکل جو انتخابات ہیں قانون کے مطابق وہ ہونے چاہیے، لیکن کب ہونے چاہیے یہ بات آپ کی بالکل درست ہے کہ اس کے بارے میں واضح ہو جانا چاہیے، یہ بہتر ہو جائے گا۔ سر آگے بڑھتے ہیں۔ ترین صاحب، اب سچویشن ہے استعفوں والی پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، انہوں نے تو رابطہ کر لیا ہے عامر ڈوگر صاحب کی قیادت میں، جو سابق چیف وپ تھے پاکستان تحریک انصاف کے، قومی اسمبلی میں رابطہ کیا انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی سے، اور ظاہر ہے اسپیکر قومی اسمبلی آج اس مرکزی تقریب جو برسی کی تقریب تھی گڑھی خدا بخش میں، وہاں پر موجود تھے۔ 2 بار یہ رابطہ ہوا ہے، اور اب یہ پی ٹی آئی کی جانب سے خبریں یہ ہیں
کہ ایک گروپ کی صورت میں جائیں گے اور پھر سارے اختیارات عامر ڈوگر صاحب کے پاس ہی ہیں اور استعفوں کو بس نپٹا دیا جائے گا اس معاملے کو؟ اتنا آسان ہے سر؟ آسانی سے ہو جائے گا سارا معاملہ؟ یہ ابھی جو آپ نے بات کی نا کہ گروپ کی صورت میں جائیں گے اور سارے اختیارات عامر ڈوگر کے پاس ہوں گے، اسی سے آپ سمجھ لیں کہ پی ٹی آئی الیکشن میں استعفیٰ نہیں دینا چاہتی اسمبلی کو نشستوں سے۔ اگر یہ دینا چاہتے تو یہ ایک ایک لوگ جو ہے وہ جاتے اسپیکر کے پاس، اپنے ہاتھ سے لکھا ہوا استعفیٰ لے کے جاتے اور کہیں گے جی ہمارا یہ استعفیٰ پڑا ہوا ہے اور ہمیں کوئی دباؤ نہیں اور ہم استعفیٰ دے رہے ہیں اور ہمیں آج ہی ہمارا استعفیٰ قبول کیا جائے۔ تو اسپیکر، میں سمجھتا ہوں کہ اسپیکر کی پھر کوئی مجال ہی نہیں کہ وہ کہے گی جی استعفیٰ آپ کا منظور نہیں ہوگا۔ یہ جو گروپنگ میں جا رہے ہیں اس طرح استعفے نہیں منظور ہوتے، اور نہ یہ جس طرح یہ کہہ رہے ہیں۔ میرے علم میں ہے کہ پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ، میں ان کا آن ایئر نام نہیں لینا چاہتا، جو راجہ پرویز اشرف صاحب کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، میں بھی وہاں بیٹھا ہوا تھا، اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہمارے کوئی استعفے منظور نہ کریں۔ حکومت کی جانب سے سپریم کورٹ میں یہ بات کہی گئی ہے کہ جناب وہ کہتے ہیں استعفیٰ دے دی اور ساتھ مراحت بھی لے رہے ہیں، تنخواہ بھی لے رہے ہیں، اور باقی جو دیگر مراحت ہیں وہ بھی وصول کر رہے ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے سرکاری رہائش گاہیں بھی نہیں چھوڑی اور بہت سارے لوگوں کے پاس سرکاری گاڑیاں بھی ہیں۔ تو یہ خود جو ہے نا صرف ایک سیاست کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس کو نگیٹ کیا ہے ترین صاحب، وہ تو کہتے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ حکومت نے، فواد چودھری صاحب خود بھی وکیل ہیں ماشاءاللہ، وہ پھر سڑکوں پہ اس کا جواب کیوں دیتے ہیں؟ وہ اپنا ایک وکیل بھیجیں اور سپریم کورٹ میں جا کے کہیں گے جی حکومت نے یہ جھوٹ بولا ہے، ہم تو تنخواہیں نہیں لے رہے۔ سپریم کورٹ میں جا کے کہیں نا، حکومت نے تو یہ بات سپریم کورٹ میں بتائی ہے جا کے کہ جناب وہ تنخواہیں لے رہے ہیں۔ تو پھر یہ اگر بات تھی تو وہ جا کے فواد چودھری صاحب وہاں بتائیں کہ جی کوئی تنخواہ نہیں لے رہی حکومت، بتائے کون کون لوگ تنخواہ لے رہے ہیں، حکومت وہ ریکارڈ پیش کر دے گی قومی اسمبلی میں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ یہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں یہ صرف سیاست کرنا چاہتے ہیں، استعفوں پر سیاست کرنا چاہتے ہیں، یہ اقتدار سے باہر نکلے یہ سیاست کرنا چاہتے ہیں۔ ان کو پاکستان کے آئین کے مطابق نکالا گیا ہے عدم اعتماد کے ذریعے، یہ اس پر سیاست کرتے رہے ہیں۔ یہ ہر جو ہے ایشو پر سیاست کرتے ہیں اور ان کی ایسا ایسا چند دنوں میں چند ہفتوں میں وہ سیاست بے نقاب ہو جاتی ہے، یہ پھر کوئی نیا ایشو تلاش کر لیتے ہیں۔ امریکی سازش کا شور مچایا، وہ بے نقاب ہو گئی، وہاں سے واپس آئے، 25 لاکھ لوگ لے کے آئیں گے، وہ دھرنا کریں گے، وہ دھرنا بھی ختم ہو گیا۔ 25 لاکھ لوگ آپ نے پنڈی میں دیکھ ہی لیا تھا کتنے لوگ تھے۔ تو یہ ان کی سیاست جو ہے وہ آہستہ آہستہ ناکام ہوتی جائے گی، کیونکہ وہ لوگ جو ان کو سہولت کاری فراہم کر رہے تھے وہ اب اپنے گھروں کو جا چکی ہیں۔ چلیں ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، لیکن ذرا بریک سے جب واپس آئیں گے تو علیم خان صاحب سے بھی ہم بات کریں گے اس حوالے سے کہ ان کی ابھی ملاقات نہیں ہوئی ہے، ملاقات کب ہوگی، اس پہ کیا بات ہوگی، اس پر بھی بات کرتے ہیں۔ ویلکم بیک جی، اب ذرا عام ملاقات اور پھر جو صوبائی اسمبلی ہے پنجاب کی اس پر بات کریں گے۔ آگے کیا ہونے جا رہا ہے؟ اعتماد کا ووٹ لیں گے، پھر کیا ہوگا؟ اسمبلیاں تحلیل کریں گے، نہیں کریں گے؟ عدالت کو تو یقین دہانی کروائی ہے، لکھ کر کروائی گئی ہے پرویز الہی کی جانب سے کہ نہیں کریں گے۔ ترین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ترین صاحب کیا ہے معاملہ، کیا ہوگا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اسمبلی تحلیل ہو جائے گی اعتماد کا ووٹ لینے کے بعد، اور کے پی اسمبلی بھی اب اسی کے ساتھ نتی ہے؟ اور یہ جو علیم خان صاحب کی ملاقات ہونی ہے وزیر اعظم شہباز شریف سے، کیا دیکھ رہے ہیں سر؟ دیکھیں پہلے تو میں آپ کو کہوں کہ یہ جو ملاقات ہے یہ یقیناً پنجاب کے حوالے سے جو سیاسی جوڑ توڑ ہے اس حوالے سے یہ ایشو ڈسکس ہوگا۔ پنجاب میں اعتماد کا ووٹ ممکن نہیں ہے، ان کے لیے مشکل ہوگا اعتماد کا ووٹ لینا، اور اعتماد کا ووٹ اگر لے بھی لیا تو میرا نہیں خیال کہ چودھری پرویز الہی اسمبلیاں جو ہیں وہ توڑیں گے۔ چودھری پرویز الہی جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کے رابطے میں ہیں اور بہت ساری چیزیں ان سے ڈسکس کر رہے ہیں، تو لہٰذا یہ کہہ دینا کہ یہ کوئی اعتماد کا ووٹ لے بھی لیں گے تو یہ اسمبلیاں توڑ دیں گے، ایسا ممکن نہیں ہے لگ رہا۔ اور دوسری بات، اگر یہ اسمبلیاں ٹوٹ گئیں اور وفاقی حکومت ان اسمبلیوں کو روکنے میں ناکام رہی تو میں سمجھتا ہوں ملک میں ایک بہت بڑا سیاسی بحران آ جائے گا، اور پھر حالات اس طرف بھی جا سکتے ہیں کہ یہ ساری جمہوریت کا کھیل ختم ہو جائے اور پھر 10 سال تک یہ جمہوریت کے لیے سڑکوں پر ہی نعرے لگاتے رہیں، پھر ان کو جمہوریت بھی نہ ملے، کیونکہ سیاستدان جو ہیں وہ اپنے معاملات پارلیمنٹ میں اسمبلی میں حل کرنے میں ناکام نظر آ رہے ہیں، وہ ہر معاملہ عدالت میں لے کے جا رہے ہیں، اور خان صاحب جو ہیں ذرا سی کو
बात हो जाए सियासत में, वो खुद बात करने की बजाय वो कहते हैं कि जी मैं अदालत में जा रहा हूँ, अदालत में ये इशू। आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी तकरीर में उनको कहा है कि आप पार्लियामेंट में आए और पार्लियामेंट में बैठकर अपना किरदार अदा करें, लेकिन बदकिस्मती ये है कि खान साहब जो हैं वो एक जिद्दी आदमी की तरह हैं, वो एक जिद्दी हैं, वो अपनी जिद पे अड़े हुए हैं और वो कहते हैं मैं पार्लियामेंट में नहीं आऊंगा। देखिए फैसले जो हैं वो लाहौर लिबर्टी चौक की सड़कों पे तो नहीं होने ना, वो फैसले होने पार्लियामेंट में। आप पार्लियामेंट में आए, पार्लियामेंट में बात करें। बिलावल भुट्टो ने आपको फिर ऑफर की है, आप पार्लियामेंट में आकर बात करें, हुकूमत से कहें कि जी इलेक्शन कराने की डेट दें, तो वहां तो कोई बात हो सकती है। लेकिन ऐसे अगर ये प्रेशर से करेंगे सड़कों पर, तो ना इनको कोई इलेक्शन की डेट देगा, ना इनको कोई असेंबली तोड़ने देगा, ना इनको कोई अपनी मर्जी की सियासत करने देगा। इमरान खान की ख्वाहिश पर अगर आज इलेक्शन करा दिए जाएं तो फिर 6 महीने के बाद कोई और आ जाएगा ग्रुप, वो कहेगा ये इलेक्शन कराएं, तो फिर इन मुसल्ला ग्रुपों भी, हमारे पास आपको पता है हमारे मुल्क में मुसल्ला ग्रुप भी फिर रहे होते हैं, फिर वो आ जाएंगे। तो क्या ये प्रेशर ग्रुपों के हवाले को मुल्क कर देना है, ये मुल्क को पाकिस्तान के आईन के अच्छा मुताबिक तरीन चलाना है? साहब, अब ज़रा ये बताएं कि जो अलीम खान की मुतवक्की मुलाकात है शहबाज शरीफ साहब से, इसी तनाजुर में अगर असेंबली तहलील होती है तो अपने लोगों को मुतारिक कर दें, फिर दोबारा जोड़ तोड़ की सियासत होगी? क्योंकि अता तारड़ साहब ने तो आज कहा है ये बात कि अभी देखना है, नंबर गेम में हम भी कोई बुरे नहीं हैं। इसका क्या मतलब? देखें, मैं ये समझता हूँ कि आसफ अली जरदारी साहब ने बहुत सारी चीज़ें जो हैं, बहुत सारे कार्ड्स जो हैं उन्होंने अपने सीने के साथ लगाए हुए हैं और उन्होंने हर चीज़ पूरा होमवर्क किया हुआ है कि अगर ये असेंबली तोड़ेंगे तो हमने क्या बचाना कैसे है। और फिर पीटीआई के लोगों से भी, पीटीआई के बहुत सारे लोग उनके भी राब्ते में हैं और मुस्लिम लीग नून के भी राब्ते में हैं। और फिर चौधरी परवेज इलाही साहब ने, आपको याद होगा, अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि 99% लोग जो हैं वो असेंबली के तोड़ने के हक में नहीं हैं। तो जो लोग असेंबली तोड़ने के हक में नहीं हैं वो फिर अपना किरदार तो अदा करेंगे। जो अलीम खान की प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात है वो भी यकीनन इसी हवाले से है। और अलीम खान जो है एक बड़ा ग्रुप रखते हैं पंजाब असेंबली में, अलीम खान, जहांगीर तरीन जो है उनके लोग भी मौजूद हैं। आपको याद होगा जब इन्होंने कौमी असेंबली से सब लोगों ने कहा कि हम इस्तीफे दे के जा रहे हैं, तो 20-25 लोग वो थे ना जो सिंध हाउस में बैठे हुए थे जिन्होंने कहा जी हम इस्तीफे नहीं देते, जिनमें राजा रियाज आज अपोजिशन लीडर हैं और नूर आलम खान जो है पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन हैं। तो इसी तरह जब वो लोग नहीं आएंगे असेंबली में और वो कहेंगे कि हम असेंबली तोड़ने के हक में नहीं है, तो चौधरी परवेज इलाही को भी काफी मुश्किल पेश आएगी असेंबली तोड़ने में। लेकिन ये जो मामला है असेंबली वाला, फिर ये जो अलीम खान साहब की मुलाकात वाला, आप समझ रहे हैं कि कोई नून लीग की तरफ से हमजा शहबाज साहब के अलावा भी कोई नाम सामने आ सकता है? हालांकि जरदारी साहब ने तो वादे किया है कि हमजा शहबाज को ही होना चाहिए। देखें, आसफ अली जरदारी साहब ने ये बात कही थी कि क्योंकि पंजाब असेंबली में अपोजिशन में सबसे बड़ी पार्टी जो है वो मुस्लिम लीग नून है, तो लिहाजा मुस्लिम लीग नून का ही आदमी आना चाहिए। लेकिन पंजाब में जब चीज़ें आगे पीछे होंगी और वफाकी हुकूमत और पीडीएम की जमातें और पीडीएम के कायदीन ये देखेंगे कि चीज़ें हाथ से फिसल रही हैं, तो ये बिल्कुल ये बात आपने दुरुस्त कही कि वो अलीम खान को इस किस्म की ऑफर कर सकते हैं, पीटीआई में से किसी और बंदे को ऑफर कर सकते हैं कि आप आ जाएं, वजीर आला बन जाएं और हम आपकी हमायत करते हैं। क्योंकि पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और बाकी अपोजिशन की जमातें जमा हो जाएं, इनके साथ वो पीटीआई के लोग भी आ जाएं, तो फिर इनका चीफ मिनिस्टर तो आ सकता है, तो परवेज इलाही की जगह पीटीआई से भी कोई और बंदा आ सकता है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सज्जाद तरीन साहब हमारे साथ मौजूद, और आज तमाम तर टॉपिक्स पे बात की। आज का अहम दिन, उस पर भी बात की, सियासत पर भी बात हुई। कल फिर इंशाल्लाह आपसे होगी मुलाकात। अपना ख्याल रखिएगा।